नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। सूरह यासीन। सूरह यासीन की कई एक फजीलतें बयान की जाती हैं, जैसे कि एक मिलती है हजरत अनस की रिवायत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज का दिल है और कुरान का दिल सूरह यासीन है। इसी तरह एक और रिवायत आती है बेहकी की रिवायत, उसमें आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस सूरत को अपने मरने वाले के पास पढ़ा करो, क्योंकि ताकि वो अंजाम से बाखबर, ये जो होने वाला है उसके या को जो भी अंजाम होता है, ताकि उसके तमाम इस्लामी अकीदे जो हैं वो ताज़ा हो जाएं, जो मरने वाला है। और उसको जो है, क्योंकि जैसे देखें आपकी कोई बहुत ज़्यादा बीमार हो और ऐसा लग रहा है कि पता नहीं अब उसका आखिरी वक्त है शायद, तो उसके सामने पढ़ी जाए ये सूरह यासीन, ताकि उसके इस्लामी अकीदे ताज़े हो जाएं, आखिरत का नक्शा भी उसके सामने आ जाए कि अब दुनिया से उसका रिश्ता ख़त्म हो रहा है। लेकिन ये फायदा उस वक्त होता है जब मायने पता हो, तो जिसको मायने ना पता हो तो उसको मायने भी पढ़कर सुनाए जाएं इसके। और इसके अलावा जो है सूरह यासीन में जो यासीन है, यासीन से इसकी शुरुआत है, और यासीन जो है ये हुर्फ मुक़त्तात है। और इसमें जो है और आपको पता है कि इस कुरान का एक भी वर्ड, एक भी हर्फ पढ़ने से उसकी 10 नेकियां मिलती हैं। तो हुर्फ मुक़त्तात भी जब हम पढ़ते हैं, जितने पढ़ते हैं उतनी ही नेकियां हमें उसकी मिलती चली जाती हैं। और सूर्य यासीन जो है, सूर्य यासीन पढ़ने से, जब हम सूर्य यासीन पढ़ते हैं, देखिए आज हम एक नए तरीके से सूर्य यासीन को देखेंगे, उसके मायने हम गौर करेंगे। अभी तक आपने पढ़ा होगा, मायने भी उसके पढ़े होंगे, लेकिन आज हम इनके मायनों में गौर करेंगे। और इस कहते हैं ना, इसके अंदर डुबकी लगाना, गोता लगाना, उस तरह से हम इसको देखेंगे और इसमें गौर और फिक्र करेंगे, तो एक आपके सामने एक अलग ही सीन और अलग ही स्केच इसका नजर आएगा। तो शुरू करते हैं हम इसको। इसके अंदर सूरह यासीन में ये सूरत मक्की है, मक्का में नाजिल हुई थी। और इस सूरत में अल्लाह ताला ने एक तो अपने कुदरत कामिला, यानी अल्लाह ताला की कुदरत और हिकमत की निशानियां बयान कर की हैं, कि कायनात में जो इंसान, खुद इंसान के अपने वजूद में भी एक निशानी है। अगर इंसान अपने वजूद में गौर करे, अपने आप पर गौर करे, तो उसको भी फिर अल्लाह ताला की पहचान हो जाए। और अल्लाह ताला, और अपने बाहर से निकले, अपने अंदर से निकले तो बाहर की तरफ गौर करे, तो उसको बेशुमार अल्लाह ताला की निशानियां नजर आएंगी, बेशुमार आयात नजर आएंगी कायनात में बिखरी हुई। तो इसकी तरफ गौर कराया गया है। और मरने के बाद जो दूसरी जिंदगी है उसकी तरफ गौर कराया गया है। तौहीद आखिरत के अकीदे पर बात की गई है। रसूलुल्लाह जो तशरीफ लेकर आए हैं, रसूलुल्लाह सच्चे नबी हैं, इस बात को अल्लाह ताला ने कसम खाकर बयान फरमाया है। और कहीं कहीं ये रिवायत मिलती है कि हाँ, कुरान का दिल है, तो सूरह यासीन जो है वो इसको कुरान का दिल कहा गया है। बहरहाल हम शुरू करते हैं। यासीन। यासीन की जो शुरू की आयत हैं उसका शान नुज़ूल जो है हजरत इब्ने अब्बास से मिलता है, कि हजरत इब्ने अब्बास से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में बुलंद आवाज से कुरान करीम की तिलावत किया करते थे। कुफारे कुरैश इस बात को पसंद नहीं करते थे। एक दिन ये आप पर हमला करने के इरादे से चले, क्योंकि हमेशा ही ऐसा होता आया है कि रसूलुल्लाह ने जब भी कुरान पढ़ने की कोशिश की तो वो हमला करने के लिए आए। तो फौरन जो है उनकी गर्दनों से जो है उनके हाथ बंध गए या आंखें उनकी अंधी हो गई। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, अल्लाह ताला से, और उनसे अपनी रिश्तेदारी का वास्ता देकर अल्लाह ताला से दुआ करने के लिए कहा। बहरहाल आपने दुआ फरमाई तो उनको शिफा मिल गई, मुसीबत उनकी दूर हो गई। और फिर शुरू की आयत जो है वो नाजिल हुई ला युमिनून तक। इसमें यासीन वल कुरानिल हकीम, शुरुआत किससे हो रही है? कसम खाकर कहा जा रहा है कि वाव जो है, ये वाव किसके लिए आया है? कसम के लिए आया है, कसमियां हैं ये।
اور मैंने आपको बताया है कि वाव कस्मिया जो होता है वो उसकी पहचान क्या होती है कि जो इसम के आगे आता है तो उसको जेर कर देता है, मजरूर कर देता है। जैसे वल फजरी वल लैली वल कुरानी, कसम है कुरान की, अल हकीमी, हिकमत वाले कुरान की। यानी क्या कहा गया कि ये जो कुरान है, इस कुरान की कसम खाकर, क्योंकि मुशरिकीन मक्का, अब देखें ये मक्का में नाजिल हुई है। मुशरिकीन मक्का रसूल अल्लाह पर ईमान नहीं ला रहे, रसूल अल्लाह को परेशान कर रहे हैं, और कुरान के बारे में कहते हैं कि ये कुरान जो है रसूल अल्लाह ने खुद गढ़ लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते थे कि कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मजनून को उनको कहते थे, कभी काहिन कहते थे, और कहते थे कि ये तो अपनी बनाई हुई बातें हमारे सामने करते हैं, ये इनकी अपनी बनाई हुई बातें हैं, और ये कोई रसूल नहीं है, उनको रसूल भी नहीं मानते थे। तो अल्लाह ताला सबसे पहले तो कुरान के बारे में कहते हैं कि ये कुरान जो है ये हिकमत भरा कुरान है। यानी इस कुरान को, एक तो ये कि इसके अंदर हिकमत की बातें हैं, और इस कुरान को पढ़ने से हिकमत आती है। और देखें इस बात को किससे क्या कहा गया, कसम खाकर ये बात बयान फरमाई गई, कसम खाकर। तो जो बात कसम खाकर शुरू की जाती है तो इसका मतलब वो बहुत अहम बात है। कसम अल्लाह ताला क्यों खाते हैं, ताकि जिसकी बात कर रहे हों उसके बारे में बताया जाए कि वो कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। तो इस कुरान के बारे में कहा गया है कि ये कुरान हिकमत वाला, यानी हिकमत वाले की तरफ से है, या हिकमत भरे कुरान की कसम, या हिकमत वाले की तरफ से। ठीक है, दोनों मायना इसके लिए गए हैं। और इस बात की कसम खाकर, सबसे पहले कुरान की सच्चाई पर, और फिर उसके बाद रसूल अल्लाह के बारे में कहा गया कसम खाकर कि इन्नका, बेशक आप, लमिनल मुरसलीन, जरूर ही आप रसूलों में से हैं। मुरसलीन, भेजे हुए हैं, जो अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आते हैं उनको क्या कहा जाता है, भेजे हुए, यानी मुरसलीन, आप अल्लाह ताला की तरफ से भेजे हुए हैं। रा सीन लाम, अरसला युरसिलू से मुरसलीन फाइल है। आप अल्लाह ताला की तरफ, बेशक आप जरूर ही मुरसलीन हैं, यानी भेजे हुए हैं, आप रसूल हैं। ये लोग आपको झुटला रहे हैं, लेकिन आप इसकी परवाह मत कीजिए। आप जो हैं, अल्लाह ताला इस बात की कसम खाकर इस बात को कह रहे हैं कि आप रसूल हैं। फिर देखिए आयत नंबर 4, अला सिरातिम मुस्तकीम। अला मतलब ऊपर, सिरात मतलब रास्ता, मुस्तकीम मतलब सीधा, सीधा रास्ता। आप आप सीधे रास्ते पर हैं। ठीक है, तो क्योंकि मुशरिकीन मक्का क्या कहते थे कि ये जो हम, आप हमें कैसी नई नई बातें बता रहे हैं, आप हमें कौन सा रास्ता बता रहे हैं, आप जो है हमसे कह रहे हैं कि हम जो है अपने अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दें और तुम्हारे दीन पर आ जाएं, जो तुम्हारा झूठा दीन है हम उसको सच नहीं मानते। तो आप, हम आपको, मतलब हम इस दीन को कैसे सच माने। सिरात, सिरात देखें, स्वाद रा त्वा से बना है। सिरात भी किसको कहते हैं, सीधी राह को कहते हैं, सीधे रास्ते को कहते हैं। और ये जो मुस्तकीम आया है, ठीक है, इस्तकामा से मुस्तकीम, तो मुस्तकीम के मायने भी क्या हैं कि मुस्तकीम के मायने यानी बिल्कुल सीधा होने के। तो इन दोनों को इस साथ में इस्तेमाल करके ये कहा गया है कि सिरात भी जो है वो सीधा रास्ता होता है, मुस्तकीम भी ऐसा सीधा रास्ता होता है जिसमें टेढ़ ना हो। ठीक है, तो इन दोनों को मिलाकर और यहाँ पर लाकर, एक तो ताकीद पैदा की गई है, यहाँ पर मुबालगा पैदा किया गया है, फोर्सफुली ये बात कही गई है, बहुत अलग अंदाज से ये बात की गई है कि आप बिल्कुल सीधे रास्ते पर हैं, यानी आप इस बात पर शक मत कीजिए। ये मुशरिकीन मक्का कुछ भी बोले, लोग आपके बारे में कुछ भी बोले, लोग ये कहें कि आपका दीन सच्चा नहीं है। जरा अगर आप सोचें कि मक्का में कितने लोग, शुरू में कितने लोग ईमान लाए थे, मुट्ठी भर लोग थे जो ईमान लाए थे। इस्लाम जो है अभी फैला नहीं था, और लोग जो हैं, जब रसूलुल्लाह ने बातें करनी शुरू करी कि मैं रसूल हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ हूँ, पैगंबर हूँ, और कुरान जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से वही है जो मेरे ऊपर नाजिल की जाती है। तो अचानक से लोग ये सोचने लगे कि ये कैसी बातें कर रहे हैं अचानक से। ये जो है, जबकि रसूलुल्लाह जो है बहुत सच्चे माने जाते थे, सिद्दीक और अमीन के लक़ब से जाने गए, और फिर भी मुशरिकीन मक्का ने क्या कहा कि देखो इनको, पहले तो कहा कि चलो कोई बात नहीं, इनमें जुनून है, थोड़े दिन बाद ये उतर जाएगा। फिर उसके बाद जो है वो उनको समझाने लगे रसूलुल्लाह को, कैसी बातें कर रहे हो, क्या हो गया। फिर डांटने लगे, फिर उसके बाद जो है वो धीरे धीरे बढ़ते चले गए, फिर सताने भी लगे। तो
جب یہ ہر کوئی یہ بات کر رہا ہے کہ کاہن ہیں آپ، یا آپ مجنون ہیں، یہ گڑا ہوا ہے، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، اچانک لگتا ہے آپ کے اوپر، لگتا ہے کہ آپ جو ہیں کسی کی چپیٹ میں آ گئے، اس طرح کی باتیں بھی کرتے تھے. تو ہو سکتا ہے نا ایک انسان کو یہ لگنے لگے کہ ہاں شاید یہ ساری لوگ میرے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، تو کہیں شک نہ پیدا ہو جائے. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر کہا کہ ان کی باتوں کو آپ، ان کی باتوں کی پرواہ مت کیجیے، یہ جو آپ جو ہیں رسولوں میں سے ہیں اور آپ بالکل سیدھے راستے پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم، تنزیل نازل کردہ ہے، یعنی نازل کیا ہوا ہے کیا، یہ قرآن، العزیزی زبردست، رحیم نہایت رحم کرنے والے کا. یعنی کس کی طرف سے نازل ہے یہ؟ جو زبردست ہے، جو بہت رحم کرنے والا ہے، اس کی طرف سے یہ قرآن نازل کیا گیا. تو ان شروع کی 5 آیتوں میں قرآن کی بات کی گئی ہے، قرآن پر قسم کھائی گئی ہے، اور ساتھ میں نبی کی بات کی گئی ہے کہ واقعی آپ اللہ کے نبی ہیں، اور یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے. اور آپ کو لوگوں کو اور آپ کو اب یہ کہا جائے گا کہ اب یہ بتایا جائے گا آگے کہ آپ کو کیوں بھیجا گیا ہے. ٹھیک ہے، آیت نمبر 6 دیکھیں. لی تنذرا، تاکہ آپ ڈرائیں. لی تنذرا، انذرا ینذرو سے بنا ہے، تنذرو تھا لام زیر لی کی وجہ سے، لام تاکید کی وجہ سے یہاں پر کیا آیا، را پر زبر آ گیا. لتنذرا، تاکہ آپ ڈرائیں، قومن ایک قوم کو، ماں نہیں، انذرا ڈرائے گئے. انذرا ینذرو سے، انذرا یہ ماضی مجہول ہے. ٹھیک ہے، انذرو یہ مضارع، سوری ماضی نہیں، مضارع مجہول ہے، اور را پر جو زبر ہے وہ بھی لام زیر لی کی وجہ سے ہے. اس قوم کو نہیں ڈرائے گئے، آباؤہم ان کے باپ دادا، ان کے آباء و اجداد، فہم تو وہ غافلون غافل ہیں. غافل فائل ہے یہ. ٹھیک ہے، تو یعنی اب یہاں پر کیا کہا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی اللہ تعالیٰ رسول اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ لوگ آپ کو جو ہے، یعنی آپ سچے رسول ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں. قرآن جو آپ پر نازل ہو رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور یہ کیوں نازل کیا جا رہا ہے؟ تاکہ آپ ایسی قوم کو ڈرائیں کہ جن کو پہلے نہیں ڈرایا گیا، یعنی جن کے باپ دادا تک بھی غافل رہے، جو اتنے، یعنی جن کو آپ ان کو خبردار کریں. آپ کو اس لیے بھیجا گیا جن کے باپ دادا بھی جو ہیں ان کو، وہ بھی، ان کو بھی کسی چیز کی خبر نہیں تھی، آپ ان کو خبردار کریں، وہ سب بھی غافل تھے، اس لیے آپ کو بھیجا گیا. ٹھیک ہے، اب دیکھیں ان آیتوں میں، ایک تو عزیز کا دیکھیں، یہاں پر آیا آیت نمبر 5 میں عزیز، جو زبردست ہے، رحم کرنے والا ہے. تو عزیز کس کو کہتے ہیں؟ عزت والے کو، غلبے والے کو. اور رحیم کہتے ہیں رحم کرنے والے کو. تو دونوں تاکید کے لیے آ گئے. ٹھیک ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر بھی فرمایا کہ آپ سچے رسول ہیں. پھر اس میں اشارہ ہے بنو اسماعیل کی طرف، جو مکہ میں آباد تھے، جن کے پاس حضرت شعیب علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آیا تھا، صدیاں گزر گئی تھی اور انہیں کوئی پیغام نہیں ملا تھا. پچھلے انبیاء کے جو پیغامات تھے وہ بھول چکے تھے، اس لیے اللہ نے ان لوگوں کی بھلائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اس کتاب کے ساتھ بھیجا، تاکہ لوگوں کو غفلت سے نکالا جائے، اور لوگوں کو غفلت سے نکالا جائے. تو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ آپ اس لیے بھیجے گئے ہیں تاکہ جو لوگ سو رہے ہیں، جو لوگ غفلت میں ہیں، اس قرآن کے ذریعے آپ ان لوگوں کو جگائیں، آپ ان لوگوں کو خبردار کریں. ٹھیک ہے، لقد، در حقیقت، حقا سچ ہو گئی، ہا قاف قاف، حقا یہ حقوق سے، یہ فعل ماضی ہے. حقا یحقو آتا ہے، یہ ہا پہ زیر آتا ہے، حقا یحقو، سچ ہو گئی، قول بات، علی اکثرہم ان کی اکثریت پر، ان کی میجورٹی پر، فہم تو وہ، لا یؤمنون وہ سب نہیں ایمان لائیں گے، آمنا یؤمنو سے وہ سب نہیں ایمان لائیں گے. اب دیکھیں، اگر آپ اس کو، اس آیت کو غور کریں
تو بڑی عجیب بات نہیں لگ رہی ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جو ہے اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو خبردار کریں، جو لوگ غفلت میں سو رہے ہیں، جن کے باپ دادا تک بھی غافل تھے، ان کو آپ خبردار کریں اور ان کو بتائیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں۔ اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ یہ بات پکی ہے کہ وہ ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے۔ تو ایک طرح سے ایسا نہیں ہوتا کہ ان کی اکثریت ایمان نہیں لائے گی یا ان کی اکثریت ایسی ہے جو سزا کی مستحق ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ خود بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اگر نبی کا سارا مشن ہی یہی ہے کہ لوگوں کو ایمان کی دعوت دینا، اور نبی سے یہ بھی کہہ دیا گیا کہ یہ ماننے والے ہیں ہی نہیں، تو بڑی ڈپریسنگ سی بات نہیں ہو گئی کہ ایک طرف تو مشن دے دیا گیا کہ آپ ان کو خبردار کریں، اور دوسری طرف جو ہے یہ بھی کہہ دیا گیا کہ یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں۔ تو پھر اس میں ایک طرح سے ہوتا نا، ہمت نہیں رہتی، تو کہاں ہے پھر ایسے انسان کو ہمت رہ جائے گی؟ تو اس میں ایک چھوٹا سا لفظ استعمال کیا گیا، اور وہ کیا کہ ان کی اکثریت، یعنی ان کی میجورٹی مان نہیں لائے گی۔ تو بات کس کی ہوتی ہے؟ اقلیت کی، یعنی تھوڑے ہی ہوں گے نا جو ایمان لے کر آئیں گے، بہت تھوڑے ہوں گے۔ اب کیا پتا کہ وہ کون ہے؟ تھوڑے سے لوگ ہیں جو ایمان لانے والے ہیں، لیکن یہ نہیں پتا نا کون ہے جو ایمان لائے گا۔ تو اس لیے کیا کہا گیا کہ سبھی کو دعوت دو، اس لیے سب کو دعوت دو۔ آپ کاؤنٹنگ مت کرو کہ کتنے ایمان لا رہے ہیں یا نہیں لا رہے، اکثریت نہیں لائیں گے لیکن تھوڑے سے لے کر آئیں گے، تو کاؤنٹنگ مت کرو، کاؤنٹنگ کی پرواہ مت کرو۔ اور یہی حقیقت ہے، سب سے بڑی حقیقت ہے جو اس آیت میں بتائی جا رہی ہے، جو میں آپ لوگوں سے بھی کہوں گی کہ یہ کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کا میسج پہنچانے چلتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے چلتے ہیں، تو ہمیں کاؤنٹنگ کی پرواہ نہیں کرنی۔ لیکن آج لوگ کاؤنٹنگ کی پرواہ کرتے ہیں، اچھا میں اتنے سے لوگوں کو پڑھاؤں، 4-5 ہی تو لوگ ہیں، اور ان کو پڑھانے سے کیا ہوگا، بہت سارے ہونے چاہیے۔ یا اچھا آپ کس کو فالو کرتے ہیں، ان کے کتنے ویوز ہوتے ہیں یا ان کے کتنے ویورز ہیں، کتنے لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، ہے نا؟ ان کی جو سچائی ہے وہ اس سے دیکھتے ہیں لوگ کہ کتنے لوگ ان کو فالو کرتے ہیں۔ جبکہ انبیاء کو کیا کہا گیا کہ آپ میجورٹی کی پرواہ مت کریں، بہت کم ہے جو ایمان لائیں گے، بس آپ دعوت دے دیجیے، تو بس آپ اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیجیے۔ بدر میں بھی دیکھیں ہم کتنے کم تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کے ذریعے مدد آئی، ہے نا؟ تو نبی کی تعلیم کیا ہے کہ کبھی بھی نمبرز کو نہیں دیکھنا، کتنے مسلمان ہوئے یا کتنے نہیں، یا آپ جو ہیں صرف صرف آپ کیا کریں، صرف آپ لوگوں کو یاد کراتے جائیں، صرف آپ لوگوں کو نصیحتیں کرتے جائیں، ٹھیک ہے؟ اور آج دین کے پڑھنے پڑھانے والوں کو جو ہے صرف یہی پوچھتے ہیں لوگ کہ کتنے لوگ سنتے ہیں، تو ہمیں اس بات کی فکر نہیں کرنی چاہیے، بھلے ہی آپ ایک ایک انسان تک بھی بات پہنچا دیں، بس مشن کیا ہے کہ بات پہنچا دو، چاہے اقلیت تک پہنچاؤ لیکن بات پہنچا دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہی کہا نا کہ آپ تو اس قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں جن کے باپ دادا تک غافل تھے، آپ ان کو ڈرائیں، آپ کا مشن یہ ہے۔ لیکن یہ بھی سن لو، یہ بات سچی ہے کہ اکثریت ایمان نہیں لائیں گے، یعنی تھوڑے ایمان لائیں گے۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ اصل دعوت کیا ہوتی ہے، یہاں پر دعوت کا ذکر کیا گیا ہے، یہاں پر تعلیم کا ذکر نہیں کیا گیا یا اصلاح کا ذکر نہیں کیا گیا۔ ہم جب مسجد میں بیٹھ کر یا یا مسلمانوں میں جب ہم قرآن کو تعلیم کرتے ہیں یا ہم ان کی اصلاح کر رہے ہوتے ہیں، ہم دعوت نہیں دے رہے ہوتے، ٹھیک ہے؟ دعوت کیا ہوتی ہے؟ اصل دعوت وہ ہوتی ہے آپ وہاں جا کر کام کریں جہاں لوگ آپ کو سننا نہیں چاہ رہے ہوں، کیونکہ رسول بھی وہی گئے جہاں لوگ سننا نہیں چاہتے، ان کو جا کر سنایا، ٹھیک ہے؟ پھر آیت نمبر 8 دیکھیں، انا، بے شک ہم نے، جعلنا، ہم نے ڈال دیا، فی اعناقہم، ان کی گردنوں میں، اغلالن، توک، غین لام لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں۔ اغلال کس کو اغلال کس کو کہتے ہیں؟ جو آئرن کالرز ہوتے ہیں، یعنی توک جو ہوتی ہیں جیسے جانوروں کے، یعنی جس سے جو ہے گلے میں جو پھنس جائے، جس سے گردن جو ہے وہ ہل نہیں سکتی، ٹھیک ہے؟ اس کو کہتے ہیں، غل سے بنا ہے یہ اغلال، یعنی توک، کس میں؟ گردنوں میں۔ انق، انق سے بنا ہے، انق کی جمع آناق ہے، یہاں پر پلورل ہے دونوں۔ فہیا، تو وہ، الا، طرف، ازقانی، تھوڑیوں تک ہے، الا مطلب تک یا طرف، دونوں ہی معنی لیے جاتے ہیں، اور ازقان کس کو کہتے ہیں؟ چن کو، تھوڑیوں کو۔ فہم، تو وہ، مقمحون، سر اٹھائے ہوئے ہیں،
मुख महून, काफ मीम हा, यानी ये उस गेहूं को कहते हैं जो पकने से लेकर जखीरा यानी कलेक्शन के टाइम तक बाली के अंदर ही रहती है। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब मशवरा दिया था ना कि गेहूं को उसकी बाली में ही रहने दो, इसी से फिर फिर इसी से ये लफ्ज फिर कोई चीज फांकने के लिए, सर उठाने के लिए आता है, यानी कोई चीज फांकने के लिए जब सर उठाते हैं उसको कहते हैं। ठीक है, और इसी तरह जो कॉलर गर्दन में पहनते हैं उसके लिए कहते हैं, और गर्दन अकड़ जाए जिससे, ठीक है, तो उसके लिए कि मुख महून, कमाह से बना है ये, अक महा, युक मिहू, अक मिह, मुख मिहून और मुख महून आता है, तो वो सर उठाए हुए हैं, यानी बेशक हमने बनाया फी आनाकिहिम उनकी गर्दनों में, अगलालन तो, फहिया तो वो, इला अज़कानी थोड़ियों तक हैं, फहुम तो वो सर उठाए हुए हैं। सबसे पहले ये देखें कि जो तोक होती है, तोक का पहनना गुलामी की अलामत होती है। उन्होंने अपने बाप दादा के अकीदों का पट्टा पहना हुआ था, ये शैतान के गुलाम है बेसिकली। और फिर ये देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ तसल्ली भी दी जा रही है कि आप परेशान मत हो, इनके गले में तो पट्टे पड़े हुए हैं। इशारा है उस कौल की तरफ जब इब्लीस ने अल्लाह को कहा था, अल्लाह ताला को धमकी दी थी कि मैं इंसान की अक्सरियत को बहकाऊंगा। अल्लाह ने कहा ठीक है जा, मैं अक्सरियत को जहन्नम में भर दूंगा, लेकिन अक़िलियत जो होगी वो ईमान लेकर आएगी, तेरे पीछे नहीं जाएगी, जो कम होंगे वो। फिर इन लोगों ने जो था, क्योंकि मुशरिकीन मक्का वो क्या कहते थे, हम अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दें, तो उन्होंने अपने बाप दादा के अकीदों का पट्टा पहना हुआ था। और यहाँ पर इमाम राजी कहते हैं कि नजर, यहाँ पर जो है अब जब हम देखें कि नजर के रास्ते में दो रुकावटें होती हैं, एक रुकावट ऐसी होती है कि खुद अपने वजूद में भी इंसान नहीं देख सकता, और दूसरी रुकावट ये होती है कि वो अपने आसपास भी नहीं देख सकता, है ना, यानी अपनी जात में भी निशानियां होती हैं और कायनात में भी निशानियां होती हैं। अब देखें इस आयत में, यानी गर्दन, अगर ये देखें कि गर्दन ऊपर रहे, यानी उसके आसपास और आगे पीछे जो कुछ है उसको नजर नहीं आ रहा। अब गर्दन जो है वो हिला नहीं सकते, सर उठाए हुए हैं, बिल्कुल गर्दन इनकी जकड़ी हुई है। अब वो आसपास की, इर्द गिर्द की और अपने अंदर की, खुद की, अब वो निशानियों को देख नहीं पा रहे, है ना। यानी अब अल्लाह ताला ने क्या कहा इससे पहले कि उनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाएगी। अब क्यों ईमान नहीं लाएगी? क्योंकि उनकी गर्दनों में तोक है, यानी वो देख ही नहीं पा रहे, अपने अंदर, अपनी जात में भी नहीं गौर कर रहे, अपने अंदर भी नहीं गौर कर रहे कि अल्लाह ताला ने कैसे बनाया, और फिर आसपास की निशानियों पर गौर करते नहीं करते, लेकिन गर्दन अकड़ी हुई है, बस पट्टा जो डला हुआ है गर्दन में, और वो उसको हिलने नहीं दे रहा गर्दन को, और बस वो एक तरह से सर उठाए हुए कुछ नहीं देख पा रहे आसपास, है ना, रेड यानी इधर उधर कुछ नहीं देख पा रहे। फिर आयत नंबर 9 में देखें, वजअलना, और हमने बना दिया, जाला यजअलू से, हमने बना दिया, मिन बैनी अयदीहिम उनके सामने से, सद्दन एक दीवार, व मिन खल्फिहिम और उनके पीछे से, सद्दन एक दीवार, सद किसको कहते हैं? दीवार को, रुकावट को। फअगशयनाहुम फिर ढांप दिया हमने उन्हें, अगशा युगशी से बना है, अगशैना फेले माजी, तो या फिर हमने ढांप दिया, कवर कर दिया, ढांप दिया उनको, फहुम तो वो ला युबसिरून नहीं देख पाते, अब सरा युबसिरू से बना है, ला युबसिरून नहीं वो सब देख पाते, यानी अब उनके आगे दीवार है, उनके पीछे दीवार है। पहली मुसीबत क्या थी कि ये आसपास को भी नहीं देख पाते थे, आसपास में जो निशानियां हैं, कुदरत की जो निशानियां हैं उसको भी नहीं देख पा रहे। फिर दूसरी मुसीबत देखिए, फिर दीवार है, आगे भी दीवार है और पीछे भी दीवार है, यानी तीन मुसीबतों का यहाँ जिक्र है। एक तो ये कि इंसान के इर्द गिर्द एक हकीकत है कि वो अपनी जिंदगी पर गौर करे, अपने नेचर पर गौर करे, अपनी फैमिली पर गौर करे, खाने पर ही गौर करे, यानी खाने की प्लेट पर ही गौर कर ले, अगर कहीं भी गौर नहीं कर रहा कि देखो कैसे भी खाना भी जो है किस तरह सफर करके आ रहा है तुम्हारे पास, और कितने सफर करके खाना हम तक पहुंचा, कितने लोगों के हाथों से गुजर कर कितने सफर करके हम तक पहुंचा, अगर इस पर भी गौर किया तो जिंदगी बदल जाए। लेकिन गौर नहीं करते, क्यों? क्योंकि गर्दनों में पट्टा पड़ा हुआ है, इसलिए वो ईमान लाने वाले नहीं। और दूसरा क्या, आगे भी दीवार है मतलब फ्यूचर, और पीछे भी दीवार है मतलब पास्ट, तीन तरीके से वो गौर ही नहीं कर रहे।
3 طریقے سے ہی غور کرایا جائے گا قرآن میں. بیسیکلی اگر آپ دیکھیں سورہ یاسین جو ہے نا اسی آیت کا خلاصہ ہے. اس ایک آیت, یہ جو ہے نا آیت نمبر 8 اور 9, اس کا ہی خلاصہ ہے. اب اسی میں اللہ تعالیٰ پھر غور کروائیں گے. اب دیکھیں کہ آگے بھی دیوار ہے, مطلب فیوچر یعنی موت اور زندگی, یعنی مرنے کے آگے فیوچر ہے یعنی موت ہے, آخرت کی زندگی ہے, اور جنت ہے اور دوزخ ہے نا. اور اس پر انسان غور کرے کہ کس طرح قرآن میں بتایا گیا ہے کہ دیکھو کیا ان سب کو دیکھو کیا انجام ہے آگے, لیکن انسان اس پر غور نہیں کرتا. پھر پیچھے دیکھو, اور پیچھے کیا ہے, پیچھے پاسٹ ہے یعنی پچھلی قومیں ہیں, اس پر بھی غور نہیں کر رہے. یا اتنا ہی سمجھ لو کہ آگے دیوار ہے, یعنی تم اتنا ہی سمجھ لو کہ تمہیں مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے اور اپنا ہر عمل کا حساب دینا ہے, اور تمہیں جو ہے ہر حساب کتاب تم سے لیا جائے گا. اسی بات پر غور کر لو, تمہیں جنت اور دوزخ اس کے اکارڈنگ ملے گی, اسی بات پر غور کر لو. لیکن نہیں کر رہے کیونکہ دیوار بنا دی, آگے دیوار ہو گئی, ان کے سمجھ ہی نہیں آ رہی کوئی بات. اچھا ٹھیک ہے, اس پہ بھی غور نہیں کر رہے, کم سے کم اپنی تاریخ پر غور کر لو. اتنے سارے اگزامپل ہیں تاریخ میں, کتنے اگزامپل ہیں, کتنے بھی ان کو اگزامپل دے دو لیکن کوئی بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی. دیکھو ذرا فرعون کے ساتھ کیا ہوا, دیکھو ذرا قارون کے ساتھ کیا ہوا, دیکھو ذرا کہ کس طرح قوم عاد اور قوم سمود, ان سب کو دیکھو, ان سب کا انجام کتنا برا ہوا. انہوں نے اللہ تعالیٰ کو جھٹلا دیا لیکن وہ دیکھتے ہی نہیں تھے. مشرکین مکہ سے کہا جا رہا ہے دیکھو ذرا غور کرو, لیکن وہ نہیں دیکھ رہے. کیوں؟ کیونکہ پیچھے بھی دیوار ہے. تو 3 چیزیں ہو گئی غور کرنے کی, لیکن انسان وہ سوچتا ہی نہیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں ہم نے ڈھک دیا, یعنی اب ہر طرف سے جو ایکسس تھی وہ بند ہو گئی. اب نہ پاس دیکھ رہے ہیں, نہ فیوچر دیکھ رہے ہیں, نہ اپنے آس پاس کو دیکھ رہے ہیں. پھر آیت نمبر 10 دیکھیں, وَسَوَاءٌ اور برابر ہے, سواء برابر ہے, علیہم ان پر, انذرتہم کہ آپ انہیں ڈرائیں, انذرا ینذرو سے, انذرتا فعل ماضی, آپ انہیں ڈرائیں, ام لم یا نہیں, تنذرہم آپ انہیں ڈرائیں. انذرا ینذرو سے لم کی وجہ سے تنذر جزم آ گیا کہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہیں, آپ انہیں ڈرائیں. لا یؤمنون نہیں وہ سب ایمان لائیں گے. مطلب اب تو برابر ہے کہ ان کو ماننا ہی نہیں. یہ خبردار, جو خبردار کیا جا رہا ہے وہ کس سے خبردار کیا جا رہا ہے, یعنی جب قرآن میں خبردار کرنے کی بات آتی ہے نا, کہ ان کو خبردار کر دو, ان کو ڈرا دو, انذار کی جب بات آتی ہے تو یہ 3 باتوں پر کیا جاتا ہے. ایک تو یہ کہ قوم تباہ ہونے والی ہے, یعنی جب لوگوں کے اندر برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں, انبیاء کرام آتے ہیں کہتے ہیں کہ سدھر جاؤ ورنہ تم تباہ ہو جاؤ گے, اس بات سے ڈرایا جاتا ہے. دوسرا یہ کہ قیامت کے دن اٹھنا ہے, اس بات سے. اور تیسرا یہ کہ جہنم ہے. اب ان میں سے ایک دروازہ تو بند ہو گیا, یعنی قوم کی تباہی, کیونکہ نبی کی حاضری میں ہی قوم کی تباہی ہوتی ہے. لیکن ہاں اب یہ ہو سکتا ہے کہ ایک قوم دوسری قوم پر غلبہ حاصل کر لے, ہے نا, اس پر وکٹری حاصل کر لے, یا اور کچھ صدیوں بعد وہ قوم واپس جو ہے دوسری والی پر حاوی ہو جائے. تو یہ سائیکل چلتی رہتی ہے, کیونکہ اللہ نے کہا ہے نا ہم ایک قوم کے ذریعے دوسرے کو ہٹاتے رہتے ہیں. اور اگر ایسا نہ ہوتا تو زمین میں فساد پھیل جاتا. جب ایک قوم میں بگاڑ آ جاتا ہے تو دوسری قوم اس پر حاوی ہو جاتی ہے. تو جب وہ قوم سدھرنے لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے. تو یہ ایکسچینج آف پاور چلتا رہتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. ٹھیک ہے, اب جو انذار ہے, اب جو ڈرانا ہے کہ اس سے قیامت کے دن اٹھنا ہے, اور ایک آگے جہنم ہے. تو کیا کہا جا رہا ہے رسول اللہ سے, کتنا بھی ان کو ڈرا لو, چاہے ڈراؤ یا نہیں ڈراؤ, یہ لوگ نہیں ماننے والے. یعنی میجورٹی, کیونکہ پہلے کہہ دیا گیا نا ان کی میجورٹی نہیں مانے گی. کیوں نہیں مانے گی یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا, کیونکہ ان کی گردنوں میں پٹا پڑا ہوا ہے, ایک تو غلامی کا, عقیدے کا, اور آس پاس نہیں دیکھ پاتے, اپنے ارد گرد نہیں دیکھ پاتے. دوسرا پٹا کون سا پڑا, اور دوسرا یہ کہ ان کے آگے دیوار ہے, فیوچر ان کے سامنے نظر نہیں آ رہا ان کو, اس پر بھی غور نہیں کر رہے. تیسرا یہ کہ پاسٹ ان کو نظر نہیں آ رہا, پچھلی تاریخ سے بھی یہ کچھ نہیں سیکھ رہے, پاسٹ سے بھی کچھ نہیں سیکھ رہے. تو اس لیے برابر ہے آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, یہ ماننے والی قوم نہیں ہے. پھر آیت 11, انما بے شک تنذرو آپ ڈرا سکتے ہیں, انذرا ینذرو بے شک آپ تنذرو ڈرا سکتے ہیں, من اسے جو اتبع پیروی کرے, اتبع یتبعو سے, ذکر کی, نصیحت کی, وہ خشیہ اور وہ ڈرتا ہو, خشیہ یخشا سے,
الرحمن رحمان سے بالغیبی غائبانہ بن دیکھے، فبشرہ تو خوشخبری دے دیجئے، بشرا یبشرو سے باشین را تو خوشخبری دے دیجئے اسے، بمغفرتن بخشش کی، مغفرت کی، و اجر کریم اور اجر کی عزت والے۔ اب اس آیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب دیکھیں اصل میں آپ کامیابی سے خبردار کس کو کر سکتے ہیں؟ یعنی اصل میں آپ کامیابی سے خبردار صرف اسی کو کر سکتے ہیں جو ذکر کا اتباع کرے، یعنی یاد دہانی کا پیچھا کرے۔ جیسے کہ مان لیجئے کہ آپ کسی آڈینس سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان کی یاد دہانی کرا رہے ہیں، جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ حلال اور حرام کے بارے میں باتیں بتا رہے ہیں، یا والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے اس بارے میں بتا رہے ہیں۔ پھر وہ آپ کی بات ابھی سن رہا ہے، عمل نہیں کر رہا، لیکن آپ کی بات سن رہا ہے اور لاک کر رہا ہے۔ بعد میں وہ جاتا ہے، سوچتا ہے نا، اور پھر اس کو ایک ہفتے بعد یا ایک مہینے بعد اس کے ذہن میں بات آتی ہے، اور پھر وہ آپ کی بات پر عمل کرنے لگتا ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں اتباع ذکر، یعنی ذکر کی پیروی کرنا، جو یاد دہانی کرائی گئی ہے، جو نصیحت کی گئی ہے اس کا پیچھا کرنا۔ ابھی تو اس نے سن لیا آپ کی بات، لیکن گھر جاتا ہے، غور و فکر کرتا ہے، بہت سوچتا ہے، سمجھتا ہے، اور کچھ ٹائم بعد اسے سمجھ میں آتا ہے، اور پھر وہ اتباع کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں پیچھے، اب اس میں کیا ہے کہ بے شک آپ ڈرا سکتے ہیں اسے، یعنی خبردار کر سکتے ہیں اسے جو کہ ذکر کی اتباع کرے، نصیحت کی پیروی کرے، ٹھیک ہے، یعنی جو نصیحت کی اس کو سوچے، سمجھے، اس پر غور کرے۔ دوسرا کیا؟ خشی الرحمان، یعنی آگے جانے سے پہلے دیکھیں گے ہم کہ پہلے کیا کہا گیا تھا کہ یہ اکثریت نہیں مانے گی، یعنی بات اب کس کی ہو رہی ہے؟ اقلیت کی ہو رہی ہے۔ کون ہے جو مانے گا؟ یا جو یا جو مانے گا، کیا وہ آپ کوئی ایسے بھی ہوں گے، ان کی اقلیت یعنی بہت کم لوگ ایسے بھی ہوں گے جو آپ کی سنیں گے اور آپ کو آ کر بھی نہیں بتائیں گے کہ ہم نے آپ کی بات مان لی۔ بہت کم ہی ہوں گے اس میں سے بھی جو آپ کو آ کر بتائیں گے، وہ بھی کم ہوں گے، ہے نا۔ اور کچھ ایسے ہوں گے جو آپ سے کھل کر نہیں کہیں گے، لیکن دل ہی دل میں سوچیں گے اور بات مانیں گے، ٹھیک ہے۔ ان سے کہا گیا ہے وَخَشْيَ الرَّحْمَٰنِ بِالْغَیْبِ، وہ ڈرتا ہو رحمان سے بن دیکھے، یعنی وہ رحمان کا خوف کرتا ہو لیکن چھپے ہوئے، غائبانہ، چھپ کر خوف کرتا ہو۔ تو یہاں پر دو معنی لیے گئے ہیں۔ ایک معنی تو یہ لیا گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ، کیونکہ وہ جو اللہ تعالیٰ ہے وہ نظر نہیں آ رہے، رحمان جو ہے وہ غیب میں ہے، وہ نظر نہیں آ رہا، اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لے کر آ گیا۔ دوسرا معنی یہ کہ ایسے لوگ جو کہ رحمان سے ڈرتے ہیں غائبانہ، بتاتے نہیں ہیں لیکن ڈرتے ہیں غائبانہ، تو ایسے لوگوں کو آپ خوشخبری دے دیجئے کہ ان کے لیے مغفرتیں ہیں، ان کے لیے اجر ہے، عزت والا اجر عظیم، عزت والا اجر ہے ان کے لیے۔ اب یہاں پر کیا سکھایا جا رہا ہے نبی کو؟ اب یہاں پر دیکھیں، غور کریں اس آیت میں، تو نبی کو کیا سکھایا جا رہا ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ قرآن سن رہے ہیں، یعنی آپ جو ہے سب کو قرآن سنا رہے ہیں اور لوگ آپ کی باتیں سن رہے ہیں، لیکن اس میں سے کچھ ایسے بھی ہوں گے جو غیب میں ہیں، یعنی جو ابھی آپ کی بات، یعنی آپ کی بات سن رہے ہیں لیکن آپ کی بات مان نہیں رہے، ہے نا، اور بعد میں سوچیں گے اور بعد میں جا کے مانیں گے آپ کی بات۔ اس لیے ہمیں کبھی بھی اس میں ایک لیسن ہمیں یہ ملتا ہے اس آیت میں، ہمیں کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں نے لوگوں کو اتنی اچھی باتیں بتائی، میں نے قرآن بھی پڑھایا، دیکھو پھر بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا ان کو پڑھانے کا۔ ارے ہمیں کیسے پتا کہ فائدہ ہوا ہے یا نہیں؟ کیا ہم نے دل میں جھانک کر دیکھا ہے کسی کے؟ ہو سکتا ہے کہ وہ ایک مہینے بعد مان لے، ہو سکتا ہے ایک سال بعد مان لے، ہمیں کیسے پتا؟ ٹھیک ہے، تو یہاں پر کیا ہے کہ ابھی آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ آپ کی نہیں سن رہے، لیکن ایسے بھی بہت سارے لوگ ہیں اس میں کہ جو آپ کی بعد میں مانیں گے، تو ایسے لوگوں کو خوشخبری دے دیجئے بخشش کی اور اجر، عزت والے اجر کی، ٹھیک ہے۔ تو کس کے لیے یہاں پر خوشخبری، بخشش اور اجر کریم ہے؟ جو رحمان سے ایک تو غائبانہ طور پر ڈرے اور قرآن کی پیروی کرے۔ تو مومن جو ہوتا ہے وہ اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرتا ہے، نیک عمل کرنے کے باوجود ڈرتا ہے، اور اس بات سے بھی ڈرتا ہے کہیں اس کے اعمال ریجیکٹ نہ ہو جائیں، کہ وہ اس کے سٹینڈرڈ کے نہیں جو اللہ کی شان میں پیش کیے جانے چاہیے تھے۔ مومن کے اندر ایمان اور خوف دونوں ہوتے ہیں، جبکہ منافق جو ہوتا ہے وہ بد عمل بھی ہوتا ہے اور بے خوف بھی ہوتا ہے۔ جب انسان کا خوف، اب دیکھیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمی ایسے ہیں جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا،
जबकि उसके अर्श के साए के सिवा कोई और साया ना होगा। उसमें से एक वो शख्स है जिसको किसी बुलंद मर्तबा खूबसूरत औरत ने अपनी तरफ बुलाया हो और उसने जवाब दे दिया हो कि मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ। ये है गायबाना तौर पर डरने वाले, जिनके लिए बख्शिश का वादा है, बिन देखे भी अल्लाह ताला से डरते हैं। और दूसरा क्या है यहाँ पर, कि ऐसे लोग भी हैं जो डरते हैं लेकिन वो आकर बताते नहीं हैं। ठीक है, तो उनके लिए, कि उनके लिए भी इज्जत वाला, एक तो मगफिरतें हैं और अज्र है इज्जत वाला। ठीक है, अब देखें आयत नंबर 12 में। इन्ना, बेशक हम, नहानू, हम ही, नुहयी, हम जिंदा करेंगे, आहिया, युहयी से, नुहयी, हम ही जिंदा करेंगे, अलमौता, मुर्दों को, व नक्तुबु, और हम लिख रहे हैं, कतबा यक्तुबु से, नक्तुबु, हम लिख रहे हैं, माँ जो कद्दमू, उन्होंने आगे भेजा, कद्दमा युकद्दिमू से, कद्दमू, जो उन सब ने आगे भेजा, व आसारहुम, और उनके आसार को, उनके इम्प्रेशन को, व कुल्ला, और हर शैइन, चीज को, अहसैनाहु, शुमार कर रखा है हमने, लिख रखा है हमने, अहसैनाहु, हमने उसका हिसाब किताब रख रखा है, हमने उसको शुमार कर रखा है। तो हा स्वाद या से, अहसा फेले माजी है, अहसा आखिर में या भी आता है, और फेले मुजारे है यू सी, फेले अम्र अहसी, सही ना हूँ, शुमार कर रखा है हमने, यानी उसको रिकॉर्ड करना, बेसिकली रिकॉर्ड कर रखा है हमने उसे, फी इमामिन, एक किताब में। इमाम यहाँ पर क्या है, किताब के लिए, जिसको फॉलो किया जाए उसके लिए भी किताब आती है ना। मुबीन, जो वाजे है, जो क्लियर किताब है, जो वाजे किताब है, सब कुछ बयान करने वाली किताब है। अब इसमें देखें कि एक तो हमें समझना है कद्दमू का लफ्ज, ठीक है, और एक समझना है आसार, आसार का। अब पहले तो ये देखें, इसके अंदर आया इन ना, नहनु, नूही, 3 बार हम का जिक्र आया, 3 बार लफ्ज हम आया, इन्ना में भी हम, नहनु में भी हम, नूही में भी हम। इसका मतलब क्या है, कि जब इस तरह की बात आती है, इस तरह की, बार बार इस तरह बताया जाता है, तो इसका मतलब ये है कि ये जान लो, जिसने नबी को भेजा है उसी ने तुम्हें दोबारा भी जिंदा करना है। यानी ये जो नबी है ना, ये तुम्हें डराने के लिए आए हैं, खबरदार करने के लिए आए हैं। और किसने भेजा है, अल्लाह ताला ने भेजा है, रहमान ने भेजा है, उसी रहमान ने तुम्हें दोबारा जिंदा भी करना है। तो इसलिए क्या कहा गया, हम ही हैं जिसने नबी भेजा, और हम ही तुम्हें दोबारा जिंदा करेंगे। और हमने अच्छी तरह लिख लिया कि कौन सी चीज उन्होंने आगे भेजी है और क्या उन्होंने पीछे छोड़ा। आसार कहते हैं खंडरात को, खंडर जो होते हैं, है ना, जो कि पे एक कौम चली गई और उसके खंडर बच गए, उसके आसार बच गए। दूसरा होता है कदमों के इम्प्रेशन को। और कद्दमा कहते हैं, कद्दमा युकद्दिमु, कद्दम कहते हैं किसी चीज की अहमियत करना, ठीक है, अब, या किसी चीज को आगे भेज देना। अब देखें, लाइफ में चॉइसेस होती हैं। एक तो ये कि किसी चीज की अहमियत करना कदम होता है। अब लाइफ में हमारे बहुत सी चॉइसेस होती हैं कि काम पर जाना है या हमें सोते रहना है, तो आप किसको प्रायोरिटी दे रहे हैं, किसकी अहमियत आप कर रहे हैं। इसी तरह आपको जो है पढ़ना है या नहीं पढ़ना, ये आपकी अपनी चॉइसेस होती हैं, किसको आप प्रायोरिटी देंगे, इसको तकदीम कहते हैं अरबी में। दूसरा जो होता है कद्दमा, यूज करते हैं आगे भेजने को। यानी मैं अभी फ्लाइट से जा रही हूँ, लेकिन मैंने अपना सामान कल की फ्लाइट से आगे भेज दिया, उसके लिए भी आता है ये लफ्ज। ठीक है, तो अल्लाह ताला के पास जो है हम बाद में जाएंगे, लेकिन अमल पहले हमारे पास पहुंच जाए, हमारे से पहले अमल पहुंच जाएंगे। यानी जब अल्लाह ताला के पास जाएंगे तो लगेज जो होगा ना, हमारा सामान, हमारा लगेज, वो वहीं पर ही मौजूद होगा, और वो क्या होंगे, अमाल होंगे। ठीक है। तो इसके लिए आया। और आसार, अब देखें इन दोनों लफ्ज को अगर हम मिलाकर देखें तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं। एक तो ये कि हम ही हैं जो, हम तुमको जिंदा करेंगे, और फिर ये भी जान लो कि हम तुम्हारे तुम्हारे कदम को, यानी तुमने जो आगे भेजा उसको भी लिख रहे हैं, और तुम्हारे आसार को भी लिख रहे हैं। एक तो ये कि हमारे अमाल लिखे जा रहे हैं,
اور دوسرا یہ کہ اس کا اثر کیا ہوتا ہے، اس کا امپریشن کیا پڑتا ہے، یہ بھی ہمارا لکھا جا رہا ہے۔ جیسے مان لیجیے میرا امال ہے کہ ایک بیٹا ہے، بڑا بیٹا ہے، وہ ماں سے جو ہے بدتمیزی سے بات کرتا ہے، چلا کر بات کرتا ہے۔ اب ایک چھوٹا بھائی بھی ہے اس کا، 5-10 سال بعد وہ بھی جو ہے اپنے بھائی کو دیکھا دیکھی وہ بھی کیا کر رہا ہے، جب وہ بڑا ہو جاتا ہے تو وہ بھی ایسی اونچی آواز میں بات کرتا ہے۔ تو کیونکہ دوسرا سن رہا ہے نا، تو 5-6 سال بعد جب وہ بڑا ہوگا تو وہ بھی آواز اٹھائے گا۔ تو یہ کس کا اثر ہے؟ بڑے بیٹے کا اثر ہے نا، اس کا امپریشن ہے، اس کا بڑے بیٹے کا اثر ہے۔ تو آپ کی اپنی کرتوت بھی ہے، اور دوسرا آپ کی کرتوت کی وجہ سے دوسرے پر کیا اثر پڑ رہا ہے اس کا بھی ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے۔ تو ہم یعنی ہر چیز، یعنی تمہارا جو یہ لگیج ہے نا سارا، یہ قدم کا، تمہارے عمل کا اور تمہارے امپریشن کا، سب موجود ہے۔ تمہارے آنے سے پہلے سب ہمارے پاس جو ہے مل جائے گا تمہیں۔ تو آثار کا لفظ اثر سے نکلا ہے، یعنی قدموں کے نشان، فٹ پرنٹس۔ انسان اپنی زندگی میں جو بھی کرتا ہے وہ بھی لکھا جاتا ہے، اس کے جو اثر باقی رہ جاتے ہیں وہ بھی لکھے جاتے ہیں، جو امپریشن باقی رہ جاتے ہیں۔ اور پھر دیکھیں یہ امپریشن 2 طرح کے ہوتے ہیں، جو ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر جگہ پڑ رہے ہوتے ہیں۔ اگزامپل جیسے دیوار ہے، یہ چھت ہے، یہ زمین ہے، یہ سب کچھ آپ کا امپریشن لے رہی ہے، سب یہاں پر آپ کا امپریشن یعنی آپ کے اثار چھٹ جائیں گے۔ آپ کیا کر رہے ہیں، ہر کوئی آپ سے ایک امپریشن لے کر گزرتا ہے نا۔ اور جیسے کہ موویز بنائی جاتی ہے یا کیمرے میں پکچر کلک کی جاتی ہے، 24 گھنٹے موویز بن جاتی ہے نا، تو اور وہ یعنی اس موویز بن گئی، ہم ٹائم نکل گیا اور پیچھے اس کیمرے کے اندر ہمارے امپریشن چھوٹ گئے۔ تو ایسے ہی ہر چیز کا ریکارڈ ہے۔ اب جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جس نے اسلام میں کوئی نیک طریقہ جاری کیا تو اس کے لیے اس کا اجر بھی ہے، اور اس کا بھی ہے جو اس کے بعد اس پر عمل کرے گا، بغیر اس کے کہ اس میں سے کسی کے اجر میں کوئی کمی ہو۔ اور جس نے کوئی برا طریقہ جاری کیا تو اس کو اس کے گناہ کا بھی بوجھ ہوگا، اور اس کے گناہ کا بھی جو اس کے بعد اس پر عمل کرے گا، بغیر اس کے کہ اس میں سے کسی کے بوجھ میں کوئی کمی ہو، کیونکہ اس کو اپنے امپریشن چھوڑ گیا نا پیچھے۔ حدیث میں آتا ہے جب انسان فوت ہوتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، سوائے 3 چیزوں کے: ایک تو علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، دوسرا نیک اولاد جو مرنے کے بعد دعا کرے، اور تیسرا صدقہ جاریہ، کیونکہ یہ سب اس نے آگے بھیج دیا۔ ٹھیک ہے، ہر چیز کھلی کتاب میں ہے، یعنی لوح محفوظ میں اور اعمال نامے میں۔ ٹھیک ہے، امام جو ہے یہ لفظ سنگل بھی ہے اور پلورل بھی ہے۔ امام کا جو لفظ یوز ہوتا ہے نا، سنگولر بھی ہوتا ہے اور پلورل بھی ہوتا ہے، جیسے کتاب ہے، حجاب وغیرہ۔ امام جو ہوتا ہے وہ لیڈر ہوتا ہے۔ اسی طرح کھلی کتاب، اب اسی طرح یہ جو لفظ ہے کھلی سڑک کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے کیونکہ وہ لیڈ کرتی ہے۔ تو اعمال نامے 2 چیزوں پر مشتمل ہیں، یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے، ایک تو قدم پر اور ایک آثار پر۔ اور ہم نے اب کیا کیا، وہ فرشتوں نے لکھ لیا۔ ہر روز ہمارے نام اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے جاتے ہیں۔ عصر کی نماز میں فرشتے ایکسچینج ہوتے ہیں، تبدیل ہوتے ہیں، جو کچھ انسان کرتا ہے وہ سب لے کر جاتے ہیں۔ دن میں جو بھی سیل ہوتی ہے وہ سب لے کر جاتے ہیں کہ کیا کمایا آج۔ یہ ہو گیا ہمارا قدم جو چلا گیا، لیکن کچھ چیزیں باقی رہ جاتی ہیں، تو جس کے اثرات فٹ پرنٹس ہو گئے وہ باقی رہ جاتے ہیں، اور وہ بڑھتا رہتا ہے اس سے ہمارا نام اعمال۔ ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں اسی لیے اس آیت سے مجھے یہ بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم جہاں بھی جائیں تو ہمیں ضرور نمازیں پڑھنی چاہیے، نمازیں ادا کرنی چاہیے، کیونکہ وہ وہ جو جگہ ہے نا اس پہ ہمارے سجدے کے امپریشن پڑ گئے۔ اب وہ جو جگہ ہے نا وہ ہمارے لیے گواہی دے گی کہ اللہ تعالیٰ یہ یہاں پر آئی تھی، اس نے اسی جگہ آ کر سجدہ کیا تھا، یہ رہے اس کے امپریشن، یہ رہے اس کے آثار۔ یا آپ نے اس لیپ ٹاپ کو ہاتھ لگایا، کوئی بھی کام کیا، یہ لیپ ٹاپ آپ کے لیے گواہی دے گا کہ اللہ تعالیٰ اس نے مجھے کھولا، میرے ذریعے بہت سارا کام کیا، یا نیکی کا کام کیا، یا اس نے ایسی ویڈیوز بنائی جس سے لوگوں کو فائدہ ہوا۔ تو جتنے جتنے لوگوں تک آگے پہنچے گی وہ اس کے آثار ہیں، اس پہ اس کے تو فنگر پرنٹس چھپ گئے، وہ بھی گواہی دیں گے۔ لیپ ٹاپ گواہی دے گا، انک گواہی دے گا، جو جہاں تک یہ پہنچ رہا ہے وہ گواہی دے گا، ہر چیز گواہی دے گی۔ تو یہ ہو گئے امپریشن۔ ٹھیک ہے، تو ہر چیز اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ ریکارڈ کر لی جا رہی، ہر چیز ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ تو اب اس میں یہ بھی دیکھیں کہ
अब जैसे हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें बताऊं कि तुमको कयामत के दिन मजलिस के एतबार से मेरे करीब कौन लोग होंगे? कंधे झुकाकर देखने वाले, यानी हम्बल मिजाज के, और वो लोग, वो जो लोगों से मोहब्बत करते होंगे और लोग उनसे मोहब्बत करते होंगे। एक ये भी है, आपस की जो मोहब्बतें हैं, ये भी यहाँ पर इम्प्रेशन छोड़ जाती है। ये मोहब्बतें हैं, ये भी आपस में वहां जाकर एक दूसरे के लिए गवाही बनेंगे। ठीक है, गवाह का काम करेंगे। और अब देखें यहाँ से जो है ना, आयत नंबर 12 तक सूर्य यासीन का एक पार्ट जो है वो पूरा होता है। कई पार्ट्स में है ये सूर्य यासीन। 12 तक एक पार्ट पूरा होता है। अगर आप देखें ना, इस इन 12 तक की आयतों पर गौर करें, तो पहली आयत जो है लास्ट वाली आयत से कनेक्टेड है। अब जैसे कि ये देखें कि यासीन वल कुरानिल हकीम, के ये हिकमत भरे कुरान की कसम। हाँ, ठीक है, तो यहाँ पर एक कुरान की बात आ रही है, अल्लाह ताला की किताब की बात आ रही है। और आयत नंबर 12 में देखें कि बेशक हम लिख रहे हैं तुम्हारे कदम और आसार, हर चीज का हमने एक खुली किताब में रिकॉर्ड कर रखा है। तो यहाँ पर किसकी बात आ रही है आयत नंबर 12 में? शुरू में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब जो आप हम पर नाजिल की गई, यानी अल्लाह ताला की किताब। और लास्ट वाली आयत में जो हमारी किताब है उसकी बात की जा रही है, जो हमारी किताब हर वक्त तैयार की जा रही है। तो देखें कि कुरान में जब भी बात हुई है, दो किताबों की बात हुई है, एक तो अमाल नामे की बात हुई है और एक कुरान की बात हुई है। इन दोनों के अकॉर्डिंग जो है हमारे नाम अमाल लिखे जाएंगे। दूसरा ये कि बेशक आप, जरूर ही आप रसूलों में से हैं और सीधे रास्ते पर हैं। ठीक है, आप रसूलों में से हैं और सीधे रास्ते पर हैं। तो रसूलों में से हैं तो यानी आपको, आप उस, ये कनेक्टेड है क्या, आप रसूल हैं, इसलिए आप जो हैं उसको डरा सकते हैं जो अल्लाह ताला से डरता हो, और उसको डरा सकते हैं जो जो बिन देखे डरता हो, जो जिक्र की इत्तबा करे। तो ऐसे लोगों के लिए क्या है, मगफिरत वाला अज्र है। और फिर देखें आप डरा उस कौम को डरा सकते हैं, यानी आपको क्यों भेजा गया है, जो कि जिनके बाप दादा भी जो हैं वो गाफिल हैं, उनको डराने के लिए आपको भेजा गया है। तो फिर इसमें देखें कि चाहे आप उनको कितना भी डराएं, अगर हम आयत नंबर 10 पर गौर करें, ये इससे कनेक्टेड है, आपको इसलिए भेजा गया है ताकि आप उन लोगों को डराएं। अब उनको आप कितना भी डराएं, उन पर बराबर है कि आप उनको डराएं या ना डराएं, वो लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं। क्यों? क्योंकि उन पर बात साबित हो गई, उनकी अक्सरियत जो है वो ईमान लाने वाली नहीं है, कितना भी आप उनको डराएं। तो ये कुरान का एक ये भी अंदाज है कि पहली बात बाद वाली से भी कनेक्टेड होती है, फिर उससे पहली बात के कनेक्टेड, तो शुरू की बात लास्ट वाली से, और फिर बीच में जो बात कही जाती है, जो बीच में दो बातें आकर मिलती हैं, वो बेसिकली खुलासा होता है। ठीक है और फिर खुलासा अब ये देखें कि बेशक उनके गर्दनों में तोक है, तो वो जो है थोड़ियों तक हैं, तो बराबर है उन पर, और हमने बना दिया उनके आगे दीवार और उनके पीछे दीवार, तो वो नहीं देखते। ये है बेसिकली खुलासा। अक्सरियत नहीं लाएगी ईमान। क्यों नहीं लाएगी? क्योंकि ये जो है गौर और फिक्र नहीं करते, ध्यान ही नहीं देते। अब पूरे यासीन में जो है अब यही बताया जाएगा कि जब हम सेकंड पार्ट पर देखेंगे कि पास्ट से अल्लाह ताला बताएंगे, फ्यूचर के बारे में अल्लाह ताला बताएंगे, और बस इसी पे गौर कराएंगे ताकि लोग जो हैं वो जाग जाएं। वाखिरुद्दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।